بسم الله الرحمن الرحيم. وأما المثال الثالث فما رواه أبو الصلت الهروي صفا 157 أوبر عبد السلام ابن صالح حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مجاهد عن ابن عباس مرفوعا أنا مدينة العلم وعلي بابها. قال أبو القاسم ابن عبد الرحمن الأنبري سألت يحيى ابن معين عن هذا الحديث فقال هو صحيح. قلت أبو الصلت الهروي ضعيف جدا كذاب متهم والحديث حكم بوضعه جماعة منهم ابن معين ولذا تعقب الخطيب هذا القول بالتصحيح في تاريخ بغداد بقوله أراد بهذا أنه صحيح من حديث أبي معاوية وليس بباطل إذ قد رواه غير واحد عنه. المسائل المهمة چند اہم مسئلے طالب علم کے لیے جس کو جاننا ضروری ہے اس کا وعدہ کر کے عنوان لگایا تھا انہوں نے مسائل ہامۃ فی التعدیل. تو اس میں المسئلۃ الاولی المسئلۃ الثانیہ المسئلۃ الثالثہ بیان کریں گے. تو المسئلۃ الاولی میں بیان کیا تھا کہ محدث کبھی تعدیل کرتا ہے لیکن اس سے دلیل پکڑنا مقصود نہیں ہوتا. مقصود کیا ہوتا ہے؟ مقصود ہوتا ہے نسبت کرتے ہوئے یہ بتانا کہ یہ اس نسبت کے اعتبار سے قابل اعتبار ہیں لیکن حقیقت میں کیا ہے یہ ضعیف ہے. اور دوسرا مسئلہ بھی قد یصف العالم حدیثا بالصحت کبھی حدیث کو صحیح بتاتے ہیں لیکن اس سے دلیل پکڑنا مقصود نہیں ہوتا. اور اس کی تین مثالیں دینے کا وعدہ کیا تھا. الاول الثانی ہو گئی الثالث یہاں سے ہے. تو الاول میں تو یہی بتایا تھا کہ امام بخاری نے جو فرمایا ہے کہ لیس فی الباب شیء اصح من هذا هذا احسن شیء فی الباب احسن شیء فیه حدیث رباح. تو یہاں سب کے سب علی غیر الاصطلاح استعمال کیا ہے. اور اسی کی دوسری مثال اس طرح دیا تھا اما المثال الثانی میں يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله من کہ امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں لا هو صحیح نہیں یہ حدیث کیا ہے صحیح ہے. ان سے زہیر ابن صالح ابن احمد نے کہا تھا کأنه کلام موضوع یہ ایسا لگتا ہے کہ موضوع کلام ہے. تو امام احمد نے اس کی تردید کی تھی نہیں موضوع نہیں ہے صحیح ہے. تو صحیح ہے کلی مشکک ہے صحیح ہے کا اعلیٰ درجہ جس میں پانچوں باتیں پائی جائیں اور اس کے بعد پھر غلط نہ ہو باطل نہ ہو موضوع نہ ہو قابل عمل ہو. پانچوں باتوں میں سے ایک بات نہیں پائی گئی تو حسن اور بھی دو تین باتیں نہیں پائی گئیں لیکن مطابقت وغیرہ پائی گئی تو بھی حسن لغیر ہی صحیح لیکن حسن. اس طرح صحیح ہن کہ لغوی معنی علی غیر الاصطلاح استعمال کیا ہے. تو اسی کو بیان کیا ہے یہاں تک. قلت فقول احمد ہاہنا صحیح بمعنی انہ معروف من روایت معنی وہی کہ انہوں نے راوی نے جو نقل کیا ہے معروف ہے یہ ہم نے کہا صحیح کے اصطلاحی معنی
نہیں بولے ہیں, یہی اصل المثال الثانی میں بتانا ہے. پھر المثال الثالث میں بھی اسی طرح کی بات آ رہی ہے. اما المثال الثالث, رہی بات تیسری مثال کی, فما رواه ابو السلط الحربی, تو جو نقل کیا ہے ابو السلط حربی نے, جن کا نام ہے عبد السلام ابن صالح, عبد السلام ابن صالح نے جو نقل کیا ہے, حدثنا ابو معاویہ, یہ ہم سے بیان کیا ابو معاویہ نے, اور وہ کہتے ہیں عن الاعمش, یہ آمش سے ہم نے نقل کیا ہے, عن مجاہد, مجاہد سے انہوں نے نقل کیا ہے, عن ابن عباس مرفوعا, مرفوعا حضرت عبداللہ ابن عباس سے مرفوعا نقل کیا ہے. یہ ہو گئی سند عبد السلام ابن صالح عن ابی معاویہ عن الاعمش عن مجاہد عن ابن عباس قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ سند ہوئی. اور سند کا منتہا متن ہوتا ہے, یہ متن ہے. انا مدیرۃ العلم و علی بابها, میں تو ہوں سٹی آف نالج, میں علم کا شہر ہوں, اور حضرت علی اس کا دروازہ ہے. علی از دا ڈور آف دیٹ سٹی, وہ علی جن بابوہا, اور حضرت علی اس شہر کا دروازہ ہے. انا مدینۃ العلم و علی جن بابوہا, یہ متن اور سند دونوں یہاں پر آ گئی, یہاں متن اور سند آ گئے دونوں. اس کے بعد دیکھنا ہے کہ موضوع کیا ہے یہاں. تو یہاں موضوع ہے کہ صحیح جو کہیں گے وہ اصطلاحی معنی میں نہیں کہیں گے, حسن کہیں گے تو اصطلاحی معنی میں نہیں کہیں گے. قال ابو القاسم ابن عبد الرحمن الانباری, ابو القاسم ابن عبد الرحمن انباری نے فرمایا ہے, قال ابو القاسم ابن عبد الرحمن الانباری سألت يحيى ابن معين, میں نے پوچھا, کس نے کہا؟ ابو القاسم نے, میں نے پوچھا یحیٰ ابن معین رحمت اللہ علیہ سے, عن ھذا الحدیث, اس حدیث کے بارے میں. یحیٰ ابن معین سے پوچھ رہے ہیں اس حدیث کے بارے میں کہ آپ کیا کہتے ہیں, انا مدینۃ العلم وعلی بابها, یہ حدیث کیسی ہے, اتنے بڑے عالم محدث. فقال ہوا صحیح, تو انہوں نے کہا کہ یہ حدیث تو صحیح ہے. اب یہی لفظ لے لینا ہے, یہی کہ صحیح علی غیر الاصطلاح واقع ہوا ہے, کیسے آگے بتائیں گے. لیکن فقال صحیح, یحیی بن معین جیسے منتقد ناقد حدیث فرما رہے ہیں یہ صحیح ہے, وہ صحیح. قلت ابو السلط الحربی ضعیف جدا کذاب متہم, کتنے الفاظ لائیں گے, دجال وغیرہ. قلت, تو میں نے پوچھا, ابو القاسم ابن عبد الرحمن انباری کہتے ہیں, میں نے پوچھا, عرض کیا, ابو السلط حروی تو ضعیف ہیں اور جدہ ہیں, ضعیف جدہ, صرف جید جدہ نہیں ہے, جید نہیں ہے, جید جدہ, میم میم چل رہا ہے آج کل ممتاز, لیکن یہاں نیچے کی طرف سے ہے جدہ, ضعیف جدہ. کذاب, کذاب ہے, متہم, متہم, ایک دو تین چار, تین لفظ یا چار لفظ ان کے لیے ضعف کے لیے پیش کیا. تو اس طرح یحیی ابن معین سے حجت کیا کہ آپ نے صحیح کہہ دیا اور یہ تو ضعیف جدہ ہے, کذاب ہے, متہم ہے. ابو السلط حروی, والحدیث حکم بوضعه جماعۃ منهم ابن معین, اور حدیث پر وضع کا حکم لگایا ہے, حدیث کے وضع کا حکم لگایا ہے محدثین کی ایک بڑی جماعت ہے,
محدثین کی ایک بڑی جماعت ہے، جماعت تنوین تعظیم کے لیے، جماعت عظیم ایک بڑی جماعت میں. منہم ابن معین، اس جماعت میں یحیی ابن معین بھی شامل ہیں. ایسے کہا ہوگا ایک جماعت ہے اس میں آپ بھی شامل ہیں. وَلِذَا تَعَقَّبَ الْخَطِيبُ هَذَا الْقَوْلَ، اسی وجہ سے خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے اس قول پر تصحیح کے ساتھ اعتراض کیا ہے. تصحیح کے ساتھ یعنی کہا ہے کہ تصحیح جو انہوں نے کی ہے اس پر گرفت کی ہے، یہ صحیح نہیں. عقبہ پیچھے پڑے ہیں کہ تصحیح کی وجہ سے کہ ہوا صحیح کہہ دیا. ولذا تعقب الخطیب هذا القول بالتصحیح، تو اسی وجہ سے امام خطیب بغدادی نے اس قول کی پر تصحیح کے ساتھ، تصحیح والے قول پر اعتراض کیا ہے. فی تاریخ بغداد، تاریخ بغداد میں جلد نمبر 11 صفحہ 49 پر، بقولہ، یہ کہہ کر، اراد بهذا انه صحیح من حدیث ابی معاویہ، مطلب وہی بیان کرنے جا رہے ہیں، ارادہ کیا ہے بهذا اس عبارت سے کہ صحیح ہے حدیث معاویہ سے. کیا ارادہ کیا ہے؟ ان کی ابو معاویہ کی حدیث سے یہ صحیح صحیح منقول ہوئی ہے، باطل نہیں ہے. لیس بباطل، اور یہ باطل نہیں ہے، منقول صحیح صحیح ہوئی ہے، نقل ان سے ابو معاویہ کی حدیث ہے یہ، لیکن اس کا درجہ کیا ہے یہ نہیں کہا. انہوں نے صحیح ان کے لوگ بھی معنی لے لیے، علی انہ علی غیر الاصطلاح، علی غیر الاصطلاح. اذ قد رواہ غیر واحد عنہ، اس لیے کہ ابو معاویہ سے اس حدیث کو نقل کیا ہے کئی ایک نے، کئی ایک، غیر کہہ دیا تو ایک کی نفی ہو گئی تو کئی کر دیا، کئی ایک. اذ قد رواہ غیرہ، غیر میں تین لفظ ہے تو کئی میں بھی تین لفظ ہے، بالکل جتنے جیسا لفظ ہوتا ترجمہ. اذ قد رواہ غیر واحد عنہ، اس لیے کہ اس کو نقل کیا ہے ابو معاویہ سے کئی ایک راویوں نے. اپنا جواب گویا کہ یہی ہو گیا، جو اپنے کو سمجھنا ہے کہ صحیح یحیی ابن معین نے کہا، جبکہ ایک پوری جماعت ان کو ضعیف، دجال، کذاب، متہم سب کہہ رہی ہے، تو پھر جواب دے دیا کہ صحیح یہ اصطلاحی صحیح نہیں ہے. فہو بہذا اطلق هذا الوصف بمعنى انه محفوظ من وجه كذا، تو یہ اس طریقے کے ساتھ، بہذا اس تصحیح کے ساتھ، اطلق هذا الوصف، یحیی ابن معین نے یہ وصف بولا ہے، بمعنى انه محفوظ، اس معنی میں کہ یہ حدیث محفوظ ہے اس سند سے، من وجه كذا، من سند كذا، من طریق كذا، اس سند سے. لا ان المتن صحیح، نہ یہ کہ متن بھی صحیح ہے، متن صحیح نہیں ہے، انہوں نے صرف سند کے بارے میں کہا ہے، اس طریقے سے جو نقل ہو رہی ہے اس کا نقل ہونا اس طرح صحیح ہے، یعنی لوگ بھی معنی میں جو تعویل کر رہے ہیں، تو جو معنی ہم اصول حدیث میں بات کر رہے ہیں تو فوراً اصطلاحی معنی سمجھ میں آئے گا، تو اسی اصطلاحی معنی سے پھیرنے کا نام ہی تو تاویل ہے. تاویل کس کو کہتے ہیں؟ تاویل کہتے ہیں ایسے معنی مراد لینا جو ظاہر کے خلاف ہے. تو جو ظاہر ہے، جس جگہ بات ہو رہی وہی معنی ظاہر ہوتا ہے. تو یہاں بھلے سے وہ اصول حدیث کا فن ہے اور اصطلاحی معنی ہے، لیکن وہ اصطلاحی معنی ہی ظاہر ہے، اس کے خلاف مراد لیں لوگوں میں معنی جو ہر جگہ لغت میں لکھا ہوا اور ظاہر رہتا ہے، لیکن یہاں کیا ہو جائے گا؟ وہ تعویل بن جائے گی، خلاف ظاہر کہلائے گا. لَأَنَّ الْمَتَنَ صَحِيحٌ، نہ ایک ہی متن صحیح ہے. وَلِذَا، اسی وجہ سے، فَقَدْ رَوَى ابْنُ أَبِي حَاتِمٍ فِي الْجَرْحِ وَالتَّعْدِيلِ،
تو نقل کیا ہے ابن ابی حاتم نے الجرح والتعدیل میں جلد نمبر 1 صفحہ 99 پر اور جلد نمبر 3 صفحہ 99 پر، یعنی 1 سے لے کے 3 تک، وہاں بھی کسی وجہ سے حدیث آئی ہے بسند صحیح عن ابن معین، سند صحیح سے کس سے نقل کیا ہے؟ یحییٰ ابن معین سے، انہ قال حدیث لیس له اصل، یحییٰ ابن معین نے کہا ہے انا مدینۃ العلم وعلی بابها حدیث، ایسی حدیث ہے لیس له اصل، جس کی کوئی اصل نہیں ہے، تو یہی کہہ رہے ہیں صاف صاف حدیث لیس له اصل، اور یہاں کہہ رہے ہیں وہ صحیح، تو اب اتنے بڑے آدمی ہوش و خرد کے ساتھ کیسے اتنا متضاد اور کنٹراڈکٹری گفتگو کریں گے؟ متضاد گفتگو نہیں کر سکتے، لہذا دونوں کا اپنا اپنا مطلب نکالنا پڑے گا۔ وہ صحیح ان کا مطلب ہے جس سند سے آ رہی ہے، یہ نقل ہونا ان سے صحیح ہے، اور حدیث لیس له اصل کا مطلب ہے اصطلاح فن میں جو گفتگو ہو رہی ہے اس کی اصطلاحی گفتگو یہ ہے کہ یہ حدیث پانچوں شرطیں جو پائی جاتی ہیں حدیث صحیح میں وہ نہیں پائی جاتی، لہذا جب پائی ہی نہیں جاتی تو اس کی کوئی اصل ہی نہیں ہے، یعنی ضعیف ہے اور موضوع ہے، جس طرح راوی کذاب ٹھہرے تو حدیث موضوع ہو جائے گی، جو بھی اس کی شرطیں ہوں اس کے اعتبار سے فیصلہ کر دیا جائے گا، اور ابن معین نے خود ہی فیصلہ لکھا ہے کہ حدیث لیس له اصل، ایسی حدیث ہے جس کی کوئی اصل نہیں ہے۔ اب یہاں پہ ایک بات دماغ میں کھٹکتی رہتی ہے، بس وہ یہی کہ ابن معین کہہ رہے کہ اس کی کوئی اصل نہیں ہے، مان لیا انہی جیسے بڑے امام جیسے عبداللہ مبارک کہتے ہیں کہ اس کی اصل ہے، تو یہ کیا؟ تو یہ اجتہادی ہے، یہ سب جو حکم لگایا جاتا ہے یہ ان کا اپنا اجتہادی ہے، جو حدیث مرفوع کہہ دیتے ہیں حدیث صحیح کہہ دیتے ہیں، یہ سب ان کی ایک آدمی کی رائے، اگر کہ بہت بڑے ہیں وہ، لیکن اس کو آرا سمجھ رہا جو ہے کہ علی احتبار الخطا، جو اصول فقہ میں ہم نے پڑھا ہے، ورنہ پھر وہ ہمیشہ یہ بات گردش کرتی ہے حدیث صحیح ہے کہاں سے، صحیح کس نے، صحیح انہیں علماء نے صحیح کہا ہے، اپنی اپنی انتہائی مخلصانہ اجتہاد سے جتنی بھی کوشش ہو سکتی تھی اس کو چھان پھٹک کرنے کی، تحقیق کرنے کی، کر کے پھر فیصلہ کیا، فیصلہ حکم لگایا ہے، لیکن ہے ایک رائے ضمنی۔ اب یہی ایک بڑی رائے آ گئی، سو لوگ آ گئے، تو ظاہر سی بات اب قوت ہو جائے گی، لیکن اس کو یہ اسی شروع سے سمجھنا ہے، یہ رہتا کیا ہے حدیث صحیح ہے، تو کون کہہ رہا ہے؟ آدمی ہی کہتے ہیں، محدث ہی کہتے ہیں، آپ کے زمانے کے آپ کے استاد نے کہہ دیا چھان پھٹک کر کے کہ بھائی میری نظر میں یہ حدیث جو ہے جو ضعیف فلاں نے کہا ہے یہ حسن کے درجے کی ہے، انہوں نے کہا، تو وہ ان کی بھی یہ رائے ہے، اور اس سے پہلے 200 سال پہلے جنہوں نے کہا ان کی بھی ایک رائے ہے، لیکن اب وہ ہم پڑھ کر کے دیکھیں گے ان کی رائے کے ساتھ 200 لوگ ہیں، ان کی رائے کے ساتھ 4-5 لوگ ہیں، تو اس طرح وزن دیکھیں گے، لیکن یہ کیا ہے؟ آرا ہے، ان کے بارے میں آپ نے پہلے پڑھ لیا ہے کہ اگر قرع مراد ہے اس سے حیض، تو حیض پہ عمل کریں گے علی احتمال الخطا، ہو سکتا ہے امام شافعی کی بات صحیح ہو، امام شافعی عمل کریں گے تو ہو سکتا ہے ان کی بات صحیح ہو، اس طریقے سے یہ فیصلہ رہتا ہے، تو یہ بھی سائیڈ میں پڑھتے پڑھتے سمجھ میں ذہن میں رکھنا چاہیے، یہ جو آرا آتی ہیں یہ کہاں سے آتی ہیں؟ ایک دوسرا آدمی اتنا بڑا مضبوط ہو کہہ رہا کہ نہیں، تو رائے ہے، انہوں نے اپنی تحقیق سے نکالا ہے یہ، اور وہ بہت مخلص ہیں اپنے طور پہ، بہت مخلص ہیں، حتیٰ کہ اتنے مخلص ہیں کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے تو کہا ہے کہ میں امام ابو حنیفہ کی قبر سے برکت حاصل کرنے کو جائز کہتا ہوں، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جب پیدا ہوئے ان کا انتقال ہو گیا تھا، اور اس کے بعد پھر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی بڑی قدر کرتے تھے، تو جیسے استبراق بالقبور برکت حاصل کرنا قبروں سے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ قبروں سے برکت حاصل کرنا، اگر کچھ جو ہے پوڑا اوڑا ہو جائے قبر کی مٹی لے کر کے ایسے لگا لینا تو شفا ہو جائے گی، پھر اس کو میں جائز سمجھتا ہوں، برکت خود حاصل کرتا ہوں، اتنے بڑے بڑے لوگ، سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو اس لیے اجتہاد اپنا، امام شافعی کہہ رہے ہیں سورہ فاتحہ پڑھنا فرض ہے، امام ابو حنیفہ اپنے زمانے میں کہہ کے گئے کہ حرام ہے، لیکن اس کے باوجود یہ اخلاص کی دلیل ہے، اس کے باوجود دونوں میں اتنی بنتی ہے، ان کے اقوال میں ان کے موجود نہ ہونے کے باوجود بھی اتنی بن رہی ہے، تو یہ جو ایسے اقوال آ رہے ہیں صحیح حسن وغیرہ، یہ ان حضرات کے اخلاص پر مبنی چیزیں ہیں،
तो इसको भी साइड से रखें तहां जहां ताकि कहीं कोई मजमून आए तो उस मजमून को समझने में ये भी मदद देगा। وقال كما في سوالات ابن الجنيد له, और कहा है जैसा कि इब्न الجنيد के सवालात में है, लहू उनसे यहया इब्न माइन से, هذا حديث كذب, यानी زيد العدل की तरह है, ये बहुत ज्यादा झूठी हदीस है, झूठ पर मबनी, लैत लहु असल, इसकी कोई असल नहीं है, इसकी कोई असल नहीं है। वक्त पूरा हो गया, आगे खुलासा ही है लेकिन बात पूरी हो गई है यहाँ पर और वक्त पूरा हो गया, यहीं पर बस करते हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।